خوش آمدید محترم ناظرین، آپ تمام کا زیڈ نائن اردو نیوز میں خیر مقدم ہے۔ ونستھلی پورم پولیس اسٹیشن حدود کے تحت اومکار نگر کے بومریلو ریسٹورنٹ میں ایک سافٹ ویئر انجینئر لڑکی کی عصمت دری کا انتہائی افسوسناک و شرمناک واقعہ پیش آیا، جہاں پر اس کے بچپن کے دوست نے ہی اس کے ساتھ یہ گھناؤنا کام انجام دیا۔ متاثرہ لڑکی، جو کہ اپنے بچپن کے دوست گوتم ریڈی کے ساتھ ہوٹل گئی ہوئی تھی، جہاں پر گوتم ریڈی نے مزید اپنے ایک اور شرپسند دوست کے ساتھ لڑکی کے ساتھ نشے کے عالم میں دھت ہوتے ہوئے ہوٹل کے کمرے میں اس کے ساتھ عصمت دری کی گھناؤنی واردات انجام دی۔ متاثرہ لڑکی نے متعلقہ پولیس اسٹیشن میں گوتم ریڈی اور اس کے مزید ایک اور دوست کے خلاف عصمت ریزی کی شکایت درج کروائی۔ پولیس نے بھی ایک مقدمہ درج کرتے ہوئے مختلف زاویوں سے مزید تفتیش بھی شروع کر دی ہے۔ پیش ہے زیڈ نائن اردو نیوز کی یہ خصوصی رپورٹ۔ اسی طرح کی مزید تازہ ترین خبروں سے اپڈیٹڈ رہنے کے لیے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب ضرور کر لیں۔